شاہ جیلا بمنے زارو پرے شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ، آپ کا اسم گرامی عبد القادر تھا، کنیت ابو محمد اور لقب محی الدین تھا۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ والد اور والدہ دونوں طرف سے سید تھے۔ آپ کے والد ماجد کا نام حضرت ابو صالح موسیٰ رحمۃ اللہ علیہ تھا۔ آپ کی والدہ ماجدہ کا نام ام الخیر فاطمہ رحمۃ اللہ علیہا تھا۔ آپ کا آبائی وطن ایران ہے۔ آپ ایران کے صوبے طبرستان کے علاقے گیلان کے قصبے میں پیدا ہوئے۔ آپ کی ولادت یکم رمضان 470 ہجری میں ہوئی۔ ابتدائی تعلیم آپ نے اپنے آبائی علاقے جیلان میں حاصل کی۔ 488 ہجری میں جب آپ 18 برس کے ہوئے تو اعلیٰ تعلیم کے لیے بغداد تشریف لائے۔ اسلام کی مشہور درسگاہ مدرسہ نظامیہ میں اعلیٰ تعلیم کے لیے کوشاں ہوئے۔ مدرسہ نظامیہ میں آپ نے علم قرآت، علم تفسیر، علم حدیث، علم فقہ، علم لغت، علم کلام، علم بدیع، علم بیان اور بہت سارے علوم پر مہارت حاصل کی۔ علم ظاہری سے فراغت کے بعد علم باطنی کے حصول کے لیے آپ نے ریاضت و مجاہدات کا اہتمام کیا، جہاد بن نفس کے ذریعے خواہشات پر بھرپور کنٹرول کیا۔ 50 سال کی عمر تک مستقل علم ظاہری اور علم باطنی کی تحصیل میں کوشاں رہنے کے بعد 521 ہجری میں آپ نے وعظ و تبلیغ کا آغاز فرمایا۔ آپ کے حلقہ وعظ میں ہزاروں لوگ شرکت کیا کرتے تھے اور ہدایت پاتے تھے۔ شکر کا صدقہ، مولا علی کا صدقہ، گنج شکر کا صدقہ، میری لاج رکھ لو یا غوث، میری لاج رکھ لو یا غوث۔ فاز و تبلیغ کے ساتھ ساتھ 528 ہجری سے آپ نے درس و تدریس اور افتا کا بھی آغاز فرما دیا، اور تقریباً 33 سال تک دیگر دینی خدمات کے ساتھ ساتھ تدریسی فرائض بھی تادم وصال انجام دیتے رہے۔ بالآخر جہان علم و معرفت کا یہ روشن ستارہ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ 561 ہجری میں اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، درست العلم حتی سرت قطبہ، میں علم کا درس دیتا رہا یہاں تک کہ قطبیت کے مقام پر فائز ہو گیا۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ شریعت اور کتاب و سنت کے پابند تھے۔ اتباع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا مسلک تھا، تبلیغ دین آپ کا مشن تھا، اور رضائے الہی آپ کا مقصد تھا۔ لاکھوں ولی کھڑے ہیں دامن پسارے در پر، لاکھوں ولی کھڑے ہیں، بٹتا ہے تیرے در پر، بٹتا ہے تیرے در پر، کون